मुझे तैबा में बुला लो और को बनाना चाहते हैं। आका जी नजरे करम फरमाइए कि दुख दर्द के मारे दुखों को हमारे मिटा दीजिए। गमगीन दिलों को सहारा चाहिए। तड़पता है मेरा दिल तरसती है मेरी आंखें तड़पता है तेरी आंखें बुला लो अब मदीने में खुदा राजा रसूल अल्लाह खुदा राजा रसूल अल्लाह देखेंगे दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह हमें तो आप ही का है सहारा जज़ाकअल्लाहु खैरन। आने वाले जितने भी मेहमान हुजूर की महफिल में तशरीफ लाए तमाम को दिल की अदा करेंगे उससे खुश आमदी जो मरहबा कहते हैं ऑनर की जानिब से एडमिन्स की जानिब से अवी मैनेजमेंट की जानिब से तमाम को दिल की अता कर रही हूँ खुश आमदीद। अल्लाह ताला आप सबका आना मिल बैठना पढ़ना सुनना अपनी पाक मुकद्दस बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। चूंकि मेरी टाइपिंग पे ही नजर थी मेरी स्क्रीन पे ही नजर थी और बार बार हमारे सिस्टर टाइप किए जा रहे थे कि किसी ने नात पढ़नी है तो टाइप कीजिए, नात पढ़नी है तो टाइप कीजिए, नात पढ़नी है तो टाइप कीजिए। हुजूर के दीवानों कोई टाइपिंग मौसूल नहीं हुई, ना वन की ना टू की ना थ्री की कोई टाइपिंग मौसूल नहीं हुई। तो मैं इससे एक छोटी सी बात, चूंकि महफिल अब कंटिन्यू है, महफिल अब जारी है, तो महफिल के दरमियान खलल आ जाए तो महफिल में रूहानियत खत्म हो जाती है। हुजूर की महफिल से जाना हर किसी के बस की बात नहीं है। शायर ने बड़े खूबसूरत अंदाज में कि नक्शा खींचा कि महबूब की महफिल को महबूब से जाते हैं आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, सरकार किसको बुलाते हैं ये भी मैं बताऊंगा। लेकिन हुजूर के दीवानों अब अल्हम्दुलिल्लाह 19 से 20 दिसंबर तशरीफ फरमा है लेकिन कोई हुजूर की नात पढ़ने वाला नहीं है। अल्लाह अकबर लम्हा ये फिक्रिया है। हुजूर के दीवानों जब आप हुजूर के साथ कनेक्शन कर लेते हैं तो खुदा की कसम ना आपको आवाज की परवाह रहती है ना आपको तबीयत की परवाह रहती है। यहाँ पर एक स्टेज ये आ गया था, एक मूवमेंट ये आ गया था, मेरे अपने ऊपर नाज शरीफ का हदिया पेश कर रहा था कि गला बिल्कुल साथ छोड़ गया था लेकिन सीने के जोर पर मैंने पूरा कलाम पेश किया अल्हम्दुलिल्लाह।
مصطفیٰ کے نام میں رب نے ایسی شفا رکھی ہے، ایسی برکت رکھی ہے، ایسا لطف رکھا ہے کہ خدا کی قسم آپ عشق میں ڈوب کے جب پڑھتے رہو گے، آپ پڑھو گے انشاءاللہ، ایسا لطف آئے گا آپ کو اور سننے والوں کو ایسا لطف آئے گا کہ مدینہ مدینہ ہو جائے گا۔ ہمارے بہت ہی عزیز محترم تشریف فرما تھے علی بھائی سیف الملوک کے دو شعر، حضور کے کسی دیوانے نے اگر ناشتے کا ہدیہ پیش کرنا ہے تو ٹائپ کیجئے، ورنہ مجھے اپنے بھائی نے کیا ہے جی۔ بسم اللہ، مائک نمبر 8 پہ ہمارے بہت عزیز دلوں کے بہت قریب تشریف فرما ہیں۔ میں تمام حضور کے دیوانوں سے گزارش کروں گا کہ حضور کے دیوانوں، جب حضور کا کوئی سنا خوان ناشف کا ہدیہ پیش کر رہا ہو تو ماشاءاللہ بہت اچھا رسپانس ملا ہے، سبحان اللہ، ماشاءاللہ کی ٹائپنگ یہاں پہ ملتی رہی ہے۔ میری گزارش ہے کہ اسی طریقے سے حضور کی محفل کو سجاتے رہا کریں۔ بڑے خوبصورت چند اشعار کے ساتھ میں سنا خوان مصطفیٰ کی طرف بڑھوں گا، کیونکہ اب محفل جمی ہے تو محفل کو جماتے ہیں۔ پنجابی کے شاعر نے کیا ہی خوبصورت نقشہ کھینچ ڈالا بڑے خوبصورت انداز میں، آئیے آپ کے سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، اگر مزہ آئے تو سبحان اللہ ٹائپ کیجئے گا۔ حضور کے عشق میں، اس حضور کے عشق کے دریا میں اگر غوطہ لگانا چاہتے ہیں تو پھر ٹائپ کرتے رہیے گا۔ تو کہتا ہے شاعر کہ وہ صبح کی ڈبی کی سحر کا اجالا، حضور کے دیوانوں محبت سے ٹائپ کیجئے، سبحان اللہ، محبت سے ٹائپ کیجئے، ماشاء اللہ۔ حضور کے دیوانوں جب آپ سبحان اللہ اور ماشاء اللہ کی ٹائپنگ جاری رکھیں گے تو ہر جو حضور کا دیوانہ آئے گا اس کو سننے میں مزہ آئے گا اور انشاءاللہ ہمیں پڑھنے میں مزہ آئے گا۔ تو وہ کہتا ہے وہ صبح کے جبی کی سحر کا اجالا، وہ جس کو بہاروں نے صدیوں میں پالا، جسے حق نے خود سانچے میں ڈھالا، وہ جس نے اندھیروں سے ہم کو نکالا، وہ رحمت کا پردہ، وہ برکت کا جالا، وہ آدم تا عیسیٰ سبھی کا حوالہ، فلک چاند سورج ستارے گواہ ہیں، زمین کے حسین سب نظارے گواہ ہیں، وہ آیا ہے جس کو جہاں نے سنبھالا، حسن کی نزاکت امنگوں کی مالا، وہ ہر نوری و بشری سے بہتر و بالا، جو سمجھے تو کوگی اسے ہوش والا۔ اے ہوش والو ذرا ٹائپ کر دو، سبحان اللہ، اللہ اکبر، یہ چیز سبحان اللہ کی ٹائپنگ جاری رکھیں گے، علی کو سنتے رہیں گے، اور علی کو سنتے رہیں گے تو علی کا وعدہ ہے کہ محفل کا جب درمیانی حصہ آئے گا تو ہر عاشق یہ کہنے پہ مجبور ہو جائے گا، ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے کہ آقا زلفیں سجا رہے ہیں، کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے ہیں۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ حضور کے دیوانوں آپ کا پورا دھیان محفل پہ ہونا چاہیے، تو توجہ فرمائیے گا۔ حسن کی نزاکت امنگوں کی مالا، وہ ہر نوری و بشری سے بہتر و بالا، جو سمجھے تو کوئی اسے ہوش والا، وہ ہر معجزے میں یا نبیوں سے اعلیٰ، وہ تقوی میں احسن میں سب سے نرالا، وہ آدم نے اپنی نگاہوں میں دیکھا، وہ تخلیق کے قدرت کی باہوں میں دیکھا، وہ عزت میں اول، وہ عظمت میں اول، وہ عزت میں اول، وہ عظمت میں اول، وہ شوکت میں اول، وہ رفعت میں اول، وہ عصمت میں اول، وہ عظمت میں اول، وہ چاہت میں اول، وہ صورت میں اول، وہ سیرت میں اول، وہ یوسف سے پہلے، وہ یوشا سے پہلے، وہ یوسف سے پہلے، وہ یوشا سے پہلے، وہ یوسف سے پہلے، وہ یوشا سے پہلے، وہ صالح سے پہلے، وہ یحییٰ سے پہلے، وہ توحید رب کی سنانے کے آیا۔ اے حضور کے دیوانے، اب بھی اگر تو نہ جھومے تو پھر تیری قسمت کو سلام ہے کہ مصطفیٰ کا عاشق، ارے مصطفیٰ کی شان میں
اس کلام کو سن کر بھی ارے سبحان اللہ سے محروم ہے تو پھر وہ اپنے غریباں میں جھانک لے کہ کہیں حضور نے اس کو اپنی محفل میں بلا تو لیا لیکن قبول کیوں نہیں کیا. تو حضور کے دیوانے اب جو لائن میں دینے جا رہا ہوں توجہ فرمائیے گا, آپ کی توجہ کا منتظر ہوں. وہ یوسف سے پہلے, وہ یوشا سے پہلے, وہ صالح سے پہلے, وہ یحییٰ سے پہلے, وہ توحید رب کی سنانے کے آیا, وہ توحید رب کی سنانے کے آیا, وہ امت کو سینے لگانے ہے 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 آیا. ملتمس مائک نمبر 8 پہ تشریف فرما. محترم مرزا بھائی وہ اپنے مائک کو انمیوٹ کیجئے, اپنے خوبصورت انداز میں چہک چاہتی بلبل مدینہ کی آواز میں, چہک چاہتی بلبل مدینہ کے انداز میں تمام عاشقان رسول کے دلوں کو منور فرمائیے. مائک کو انمیوٹ کیجئے اور حضور کی بارگاہ میں گلِ عقیدت کا نذرانہ پیش فرمائیے.